अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, पेश खिदमत है किस्सा याकूत की मलिका। एक था शहजादा और एक था वजीरजादा। दोनों में बड़ी गहरी दोस्ती थी। बचपन से साथ रहे, साथ खेले, साथ पढ़े। गरज के दोनों में बड़ी दांत काटी रोटी थी। दोनों दोस्त रोजाना सुबह शिकार को जाते, शाम को वापस आते। जब ये घोड़ों पर सवार होकर जाते तो बादशाह कहता कि देखो बेटे, 3 खूंट जाना, चौथे खूंट मत जाना। ये सुनते और चले जाते। एक दिन शहजादे को ख्याल आया कि आखिर चौथे खूंट जाने में क्या बात है जो बादशाह सलामत मना करते हैं। ये सोचकर उसने वजीरजादे से कहा कि दोस्त, आज तो जरा चौथे खूंट की भी सैर करेंगे, देखे तो सही कि वहाँ क्या बात है। हमेशा बुजुर्गों का कहा मानना चाहिए, वरना फिर पछताना पड़ता है। वजीरजादे ने शहजादे को समझाते हुए कहा, कुछ भी हो, मैं तो आज चौथे खूंट ही जाकर शिकार खेलूंगा। तुम नहीं जाते तो ना जाओ। शहजादे ने घोड़े पर सवार होते हुए कहा। एक तरफ दोस्ती, दूसरी तरफ नमक ख्वारी। वजीरजादा अजब उलझन में था कि क्या करे क्या ना करे। लेकिन जब देखा कि शहजादा किसी तरह नहीं मानता तो मजबूरन कहा, अच्छा चलो ठीक है, मैं भी चलता हूँ, लेकिन एक शर्त है, जो मैं कहूँ वही करना होगा। शहजादे ने वादा कर लिया। अब दोनों ने अपने अपने घोड़ों के रुख उस तरफ कर दिए और चलना शुरू कर दिया। अपनी सरहद निकलकर एक जंगल बियाबान में पहुंचे, जहां ना कोई दरख्त था, ना कहीं कोई कुआं। चारों तरफ ऊंची ऊंची पहाड़ियां और कहीं कहीं रेतीली जमीन। ये देखकर दोनों बहुत घबराए और सोचा कि वापस लौट चलना चाहिए, मगर शहजादा फिर भी ना माना और कहने लगा, अब जब यहाँ तक आ ही गए हैं तो जरा और थोड़ी दूर चलते हैं, फिर वापस हो लेंगे। इसी तरह चलते चलते उन्हें शाम हो गई। वजीरजादा बोला, शहजादे साहब, शाम हो चुकी है, अब ना तो घर ही पहुंच सकते हैं और ना कहीं और। मेरा ख्याल है कि आसपास कोई ना कोई बस्ती जरूर होगी, रात वहां ठहर जाएं, सुबह ही घर चल देंगे। गरज ये दोनों उसी तरह चलते रहे और रात गए तक कोई बस्ती नजर नहीं आई। अब तो दोनों बहुत परेशान हुए और शहजादा कहने लगा, दोस्त, मैं तो अब बहुत थक गया हूँ, जरा भी चलने की हिम्मत नहीं रही। मेरा ख्याल है कि किसी सायेदार दरख्त के नीचे चलकर कुछ थोड़ा आराम कर ले, और फिर इतने में दिन भी निकल आएगा, वापस घर ही चले चलेंगे। वजीरजादे ने कहा। थोड़ी दूर चलकर दोनों घोड़ों से उतरे और एक दरख्त के नीचे खड़े होकर सोचने लगे कि इस लगवदग जंगल में, जहाँ आदम न आदमजाद, दोनों अगर पड़कर सो गए तो मुमकिन है कि कोई जंगली जानवर आकर हमला कर दे। इसलिए ये तय हुआ कि पहले शहजादा सोए और वजीरजादा पहरा दे। वजीरजादे ने उसी वक्त अपने घोड़े की जीन जमीन पर डालकर एक चादर उस पर बिछा दी और शहजादा पड़कर सो गया। थोड़ी देर बाद सुबह के आसार दिखाई देने लगे। जब जरा और उजाला फैला तो वजीरजादे ने तलवार म्यान में रखी और तीर कमान में चढ़ाकर जरा दूर तक चला गया। वहां उसे शहर के कुछ आसार नजर आए। ये वापस लौटा और शहजादे को जगाया और कहा, उठो दोस्त, काफी दिन चढ़ आया। शहजादे ने उठकर आंखें मलते हुए जो देखा तो दिन निकल आया था। वो वजीरजादे से कहने लगा, दोस्त, तुम सारी रात जागते रहे, तुमने मुझको क्यों नहीं उठाया? जल्दी से उठकर घोड़े पर सवार हो जाओ, देखो सामने शहर नजर आ रहा है। वजीरजादे ने घोड़े पर बैठते हुए कहा। अब ये दोनों दोस्त घोड़े पर सवार शहर की तरफ चल पड़े। अभी 2-4 मील ही गए थे कि शहर पन्हा की दीवार दिखाई दी और ये दोनों खुश खुश शहर में दाखिल हुए और एक सराय में जाकर ठहर गए। दोपहर तक दोनों दोस्त खूब शहर की सैर करते रहे। फिर सराय में आकर खाना खाया और चलने की तैयारी की। जब ये चलने लगे तो भटियारी बोली, हुजूर, अभी से जाने की ऐसी क्या जल्दी है? एक आध रोज और रहिए, और हाँ, परसों यहाँ एक बड़ा मेला लगेगा जिसमें दूर दूर के शहजादे आएंगे और हमारे बादशाह सलामत दरबार आम करेंगे और एक लाल दरबार में रखेंगे। जो उस लाल का जोड़ा लाकर देगा, बादशाह सलामत अपनी लड़की से उसी की शादी कर देगा। शहजादा ये सुनकर लौट पड़ा और वजीरजादे से कहने लगा, ये मेला तो देख कर ही चलेंगे। वजीरजादे ने पहले तो बहुत समझाया, लेकिन जब देखा कि शहजादा नहीं मानता तो चुप हो गया और शहजादे को सराय में छोड़कर खुद शहर में चला गया और लाल की हकीकत के मुताल्लिक सारे हालात मालूम करने की कोशिश में सारा दिन मारा मारा फिरता रहा, लेकिन कोई सूरत नजर नहीं आई। दूसरे दिन वजीरजादा फिर अपने काम से शहर में गया और आज वो फकीर के भेस में गया और शाही महल के नीचे जाकर बैठ गया। 2-4 पहरेदारों ने उसे वहां से उठाया भी, लेकिन ये खुशामद करके वहीं बैठ रहा
اور اب اس نے آنے جانے والی لونڈیوں سے ہنسنا بولنا شروع کیا۔ ایک روز میں ایک لونڈی سے اس کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی، تو ایک دن اس نے باتوں ہی باتوں میں لال کا قصہ بھی چھیڑ دیا۔ لونڈی کہنے لگی، وہ لال نہیں، لالڑی ہے اور ابھی کچی ہے، اور یہاں سے جنوب کی طرف ایک دریا ہے جہاں یہ لالڑی ملتی ہے، لیکن آج تک کوئی لے کر نہیں آ پایا۔ وزیر زادے نے سب کچھ اس طرح سنا جیسے اسے اس سے کوئی کام ہی نہیں، اور جب سب کچھ سن لیا تو ایک اشرفی نکال کر لونڈی کو دی اور وہاں سے چلتا ہوا۔ 3-4 روز کے بعد شہر کے ایک بہت بڑے میدان میں دکانیں اور بازار لگنے شروع ہوئے، اور میدان کے بیچوں بیچ ایک بہت شاندار خیمہ نصب کیا گیا جس میں بادشاہ کے بیٹھنے کے لیے ایک جڑاؤ تخت بچھا، اور محل سے خیمے تک مخمل اور اطلس کا فرش بچھایا گیا، اور باہر سے آنے والے شہزادوں کے ٹھہرنے کے لیے ایک ایک خیمہ الگ نصب کیا گیا۔ غرض 2 دن میں ہی جنگل میں منگل ہو گیا، ہر طرف کافوری شمعیں روشن ہو گئی اور رات میں دن کا مزہ آنے لگا۔ اب ایک دن بادشاہ نے دربار عام کیا اور وہ لالڑی سونے کی ایک تشتری میں رکھ کر پیش کی۔ لالڑی کو دیکھ کر ہر شخص حیران تھا۔ وزیر زادے نے لالڑی کی تشتری ہاتھ میں لے کر تمام شہزادوں اور جوہریوں کو دکھائی، اور ہر ایک سے کہتا گیا جو اسے نقلی ثابت کرے گا اور اس کا جوڑا لا کر دے گا، شہزادی کی شادی اس سے کی جائے گی۔ سب نے دیکھا اور کہا، لالڑی واقعی اصل اور عمدہ ہے، اب ہم اس کا جوڑا لا کر دیں گے۔ یہ دونوں دوست بھی ایک طرف کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ جب وزیر ان کے پاس آیا تو شہزادے نے وزیر زادے کے کہنے کے مطابق اسے نقلی بتایا اور بادشاہ کو مخاطب کر کے کہا، جہاں پناہ یہ لالڑی کچی ہے اور ابھی اس کے اندر پانی موجود ہے۔ شہزادے کی بات سن کر سارے دربار میں ایک ہلچل مچ گئی اور لوگ آپس میں خسر پھسر کرنے لگے۔ کسی نے کہا اس کا دماغ خراب ہے، کسی نے کہا یہ جانتا کیا ہے، مگر بادشاہ نے سب کو ہاتھ کے اشارے سے چپ کیا اور خود کہا، اگر یہ اصلی ثابت ہوئی تو؟ شہزادے نے جواب دیا، اگر یہ اصلی ثابت ہو تو آپ کو اختیار ہے، جو جی چاہے سو کیجئے۔ بادشاہ نے فوراً ہی شاہی جوہری کو بلایا اور کہا، یہ نوجوان لالڑی کو نقلی بتا رہا ہے، بولو تمہارا کیا خیال ہے؟ جوہری تو پہلے ہی جانتا تھا، کیا کہتا ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا اور کہا، جہاں پناہ جو حکم حضور کا۔ بادشاہ نے فوراً حکم دیا، ابھی لالڑی کو چیر کر اصلی اور نقلی کا فیصلہ کیا جائے، اور اگر لالڑی اصلی نکلے تو اس نوجوان کا سر تن سے جدا کر دیا جائے۔ بادشاہ کے حکم کی دیر تھی، فوراً جلاد حاضر ہو گیا اور تلوار سونت کر کھڑا ہو گیا۔ ادھر شاہی جوہری نے لالڑی کو لے کر چیرنا شروع کیا۔ شہزادے کو کیا پتا تھا، وہ تو گھبرا اٹھا اور وزیر زادے سے کہنے لگا، ظالم یہ کیا کیا تو نے؟ اب بتا اگر یہ اصلی نکلی تو پھر کیا ہوگا؟ وزیر زادے نے کہا، شہزادے صاحب آپ فکر نہ کریں، ابھی حقیقت کا پردہ کھل جائے گا۔ دربار بھر میں ایک سناٹا چھایا ہوا تھا اور ہر شخص کو یقین تھا کہ بس نوجوان کی خیر نہیں، کہ اتنے میں جوہری نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، حضور لالڑی کچی ہے۔ اب تو سارے دربار میں ایک خوشی سی دوڑ گئی اور ہر شخص شہزادے کی تعریف کرنے لگا، لیکن بادشاہ کی مارے شرم کے یہ حالت تھی کہ ایک رنگ آتا اور ایک رنگ جاتا۔ غرض بادشاہ نے شہزادے کو بلا کر پاس بٹھایا اور دونوں دوستوں کی خوب خاطر کی، اور بھرے دربار میں اعلان کر دیا کہ میں اپنی دونوں شرطوں میں سے چونکہ ایک ہار چکا ہوں، اس لیے اب اگر شہزادہ میری دوسری شرط پوری کر دیتا ہے تو میں شہزادی کی شادی اس کے ساتھ کر دوں گا۔ شہزادے کو وزیر زادے نے ہر طرح سے سمجھا دیا تھا۔ اب اس نے بادشاہ سے 6 مہینے کی مہلت لی کہ 6 مہینے کے اندر اندر میں اس کا جوڑا لا کر حاضر کر دوں گا۔ اب دونوں دوست دربار سے واپس آ کر سرائے میں آئے اور کچھ دیر آرام کرنے کے بعد وزیر زادے نے کہا، لو بھائی شہزادے، اب میں چلتا ہوں، اور جب تک میں واپس نہ آؤں تم یہاں ٹھہرنا، اور اگر 6 مہینے پورے گزر جائیں اور میں نہ آؤں تو تم یہاں سے چپ چاپ سیدھے گھر چل دینا، اور اس وقت تک روزانہ بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوتے رہنا۔ شہزادے نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ تم تو مصیبت بھگتتے پھرو اور میں یہاں رہ کر عیش کروں، جو تمہارا حال سو میرا حال، میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ وزیر زادے نے بہت کچھ سمجھایا اور کہا کہ دیکھو اگر ہم دونوں ساتھ گئے تو ممکن ہے بادشاہ کچھ اور سمجھے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم یہاں رہو اور میں جاتا ہوں۔ اسی طرح بہت دیر تک دونوں میں بحث ہوتی رہی۔ آخر شہزادہ راضی ہو گیا اور وزیر زادہ دوسرے دن صبح سویرے ہی گھوڑے پر سوار ہو کر چلتا ہوا۔
چلتے چلتے جب اسے شام ہو گئی تو یہ ایک گاؤں میں پہنچا اور رات وہاں بسر کی۔ دوسرے دن پھر روانہ ہوا۔ اسی طرح دن بھر چلتا، رات کو ٹھہرتا ہوا یہ ایک دن ایک ایسے شہر میں پہنچا جہاں نہایت خوبصورت عمارتیں، بڑے بڑے بازار، صاف ستھری سڑکیں، دکانوں میں ہر قسم کا سامان سجا ہوا ہے، لیکن کسی دکان پر، کسی سڑک پر، کسی گھر میں کوئی چڑیا کا بچہ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ سب دکانیں اور مکان یوں ہی کھلے پڑے ہیں۔ وزیر زادہ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا اور دل میں سوچنے لگا کہ عجب شہر ہے کہ جہاں دنیا جہاں کی چیزیں موجود ہیں، کھانے پینے کی ہر طرح کی، لیکن نہیں تو ایک آدم زاد نہیں۔ جب دکان پر جاتا اسے یہی معلوم ہوتا کہ ابھی کوئی اٹھ کر گیا ہے۔ دل میں سوچتا، خیال کرتا، اسی طرح آگے بڑھتا گیا۔ جب اور کچھ آگے پہنچا تو اس نے دیکھا کہ ایک نہایت خوبصورت نوجوان لڑکی گہنا پاتا پہنے ہوئے ہاتھ میں ایک تھالی لیے کھڑی ہے جس میں کئی قسم کے پھل اور میوے رکھے ہوئے ہیں۔ وزیر زادہ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا اور یہ سوچ کر کہ اب اس لڑکی سے یہاں کے متعلق سب کچھ معلوم ہو جائے گا، یہ گھوڑے سے اترا اور لڑکی کے پاس جا کر پوچھنے لگا، اے لڑکی، یہ کیسا شہر ہے جہاں تیرے اور میرے سوائے اور کوئی انسان نہیں؟ آخر یہاں کے رہنے والے کہاں گئے؟ لڑکی پہلے تو ہنسی اور پھر روئی اور کہا، اچھے مسافر، تم یہاں سے فوراً چلے جاؤ، ورنہ ابھی تمہاری جان بھی چلی جائے گی اور سارا شہر برباد ہو جائے گا۔ وزیر زادے نے کہا، کیوں؟ آخر کیا بات ہے؟ میری جان کون لے لے گا اور شہر کیسے برباد ہوگا؟ جلدی سے بتاؤ تو آخر کیا ماجرا ہے؟ لڑکی پھر ہنسی اور رو کر کہا، مسافر، یہاں ہر سال جنوں کا بادشاہ آتا ہے اور ایک خوبصورت لڑکی کو لے جاتا ہے۔ آج اس کے آنے کا دن ہے اور میری باری ہے۔ وہ اب آتا ہوگا، اگر اس نے تمہیں دیکھ لیا تو آفت ہی آ جائے گی۔ وزیر زادے نے کچھ دیر سوچا اور کہا، دیکھ لڑکی، تو اپنے کپڑے اتار لے اور میرے کپڑے پہن کر یہاں کہیں چھپ جا اور پھر دیکھ کیا ہوتا ہے۔ لڑکی نے کہا، مسافر، مفت میں جان دینے سے کوئی فائدہ نہیں، اس سے پہلے بھی کئی بہادر آئے اور اسی طرح کتے کی موت مارے گئے۔ وزیر زادہ بولا، تجھے اس سے کوئی غرض نہیں، میں جو کہتا ہوں تم وہی کر۔ غرض؟ لڑکی نے جلدی سے کپڑے اتار کر وزیر زادے کے کپڑے پہن لیے اور وزیر زادہ لڑکی کے کپڑے پہن کر اسی طرح کھڑا ہو گیا۔ ابھی اسے کھڑے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ زور سے ہوا چلی اور گل کی آواز آنی شروع ہوئی۔ یہ بھی ذرا سنبھل کر کھڑا ہو گیا۔ سامنے سے ایک بہت قوی ہیکل نوجوان ابلک گھوڑے پر سوار آندھی اور مہ کی طرح آتا ہوا دکھائی دیا اور دم کے دم میں وزیر زادے کے پاس آ کھڑا ہوا۔ وزیر زادے نے دیکھا اور دیکھ کر گھونگھٹ کھینچ لیا اور زنانی آواز بنا کر کہنے لگا، آؤ میرے شہزادے، جلدی آؤ، مجھے تو انتظار کرتے کرتے سارا دن ہو گیا۔ یہ کہا اور چہرے پر سے ذرا گھونگھٹ ہٹا کر دیکھا۔ دیو تو پہلے سے ہی ہلا ہوا تھا۔ اس نے جھٹ آگے بڑھ کر اسے گود میں اٹھانا چاہا۔ وزیر زادے نے فوراً ہاتھ سے رومال گرا دیا اور تھوڑا پیچھے ہٹ کر کھڑے کھڑے زنانی آواز میں کہنے لگا، شہزادے، ذرا رومال تو اٹھا دو۔ دیو جیسے ہی رومال اٹھانے جھکا، اس نے فوراً ایک ہاتھ تلوار کا ایسا بھرپور رسید کیا کہ آنن فانن میں دیو کا سر تن سے جدا ہو گیا اور تڑپنے لگا۔ وزیر زادے نے فوراً بڑھ کر خنجر سے اس کا پیٹ چاک کر دیا اور سر کو پکڑ کر بیٹھ گیا۔ ادھر اس نے دیو کے تلوار ماری، ادھر ایک زخمی طوطا اڑتا ہوا اس کے آگے آ کر گرا۔ اس نے سر کو تو چھوڑ دیا اور طوطے کی ٹانگیں پکڑ کر چیر دی کہ ایک دم آندھی اور طوفان آیا اور بہت سی چیخیں سنائی دی۔ یہ اسی طرح تلوار لیے کھڑا رہا۔ تھوڑی دیر بعد جب دیو کا سر ٹھنڈا ہو گیا تو اس نے لڑکی کو آواز دے کر کہا، جلدی سے تھوڑا سا تیل لاؤ۔ لڑکی تیل لائی اور اس نے دیو کے سر اور دھڑ پر تیل چھڑک کر آگ لگا دی۔ وہ تھوڑی ہی دیر میں جل بھن کر خاک ہو گیا۔ اتنے میں یہ کیا دیکھتا ہے کہ چاروں طرف سے لوگ دوڑے چلے آ رہے ہیں اور وہی لڑکی ہر ایک کو بتا رہی ہے کہ اسی نوجوان نے اس دیو کو مارا ہے۔ غرض سب نے مل کر اس کی بڑی عزت کی اور شکریہ ادا کیا اور ان کے سردار نے 3 روز تک اسے مہمان رکھا۔ جب تیسرے روز یہ چلنے لگا تو سردار نے ہاتھ جوڑ کر کہا، اے نوجوان، ہم نے عہد کیا تھا کہ جو شخص بھی اس دیو کو مار ڈالے گا ہم اس لڑکی کی شادی اس سے کر دیں گے۔ اب چونکہ دیو کو تم نے مارا ہے اس لیے تم ہی اس کے حقدار ہو۔ وزیر زادے نے یہ سن کر کہا، میں ایک ایسی مہم پر جا رہا ہوں جہاں سے میرے زندہ واپس آنے کی کوئی امید نہیں، اس لیے کیا فائدہ؟ میں خوشی سے تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم اس کی شادی جس سے چاہو کر دو۔
سردار نے کہا یہ تو کسی طرح بھی نہیں ہو سکتا، البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ جب تک تم واپس نہ آ جاؤ یہ تمہارا انتظار کرے گی۔ وزیر زادے نے سردار کو اپنی تمام کہانی سنائی تو سردار نے کہا تم لالوں کی فکر نہ کرو، جتنے چاہو لے لو، کل ہی صبح کو میں تمہارے ساتھ چلوں گا۔ یہاں سے 3 دن کے سفر پر ایک دریا ہے جس میں یہ لال بہت ملتے ہیں۔ دوسرے دن جب وزیر زادہ سردار سے واپس آنے کا وعدہ کر کے جانے لگا تو وہ لڑکی آئی اور اس نے بہت غمگین صورت بنا کر کہا میرے سرتاج، میں تو آپ کی لونڈی ہوں، میرا فرض ہے کہ آپ کی ہر راحت اور مصیبت میں ساتھ رہوں۔ آپ جس جگہ جا رہے ہیں وہ بہت زیادہ پرخطر اور خوفناک ہے، پہاڑی راستہ ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ راستہ بھول جائیں اور پہاڑوں ہی میں ٹھوکریں کھاتے پھریں۔ مناسب یہ ہے کہ آپ مجھ کو یا سردار کو ساتھ لے چلیں۔ لیکن وزیر زادہ نہ مانا اور اکیلا ہی چل کھڑا ہوا۔ شہر سے نکل کر کھیتوں اور جنگلوں کی خاک چھانتا ہوا وزیر زادہ چلا جا رہا تھا، نہ کھانے کا ہوش نہ پینے کی خبر۔ راستے میں جب تک گھوڑے نے ساتھ دیا گھوڑے پر چلتا رہا۔ جب کئی روز تک گھوڑے کو پانی وانی کچھ نہ ملا تو آخر ایک دن اس نے بھی ہمت ہار دی اور ٹھوکر کھا کر ایسا گرا کہ پھر نہ اٹھا۔ لیکن ہمت کا پکا وزیر زادہ اپنی دھن میں پیدل ہی چل پڑا۔ غرض 2 روز تک پہاڑوں میں ٹکراتا ٹھوکریں کھاتا لہو لوہان برے حال ایک ایسے میدان میں پہنچا جہاں دلدل ہی دلدل تھی۔ یہ دیکھ کر وزیر زادہ بہت پریشان ہوا اور سوچنے لگا کہ اب کیسے آگے بڑھوں، معلوم ہوتا ہے کہ میں راستہ بھول گیا۔ بڑی دیر تک یہ ادھر ادھر پھرتا رہا۔ آخر اس کی سمجھ میں آیا کہ مرنا تو ہے ہی، ہمت کیوں ہاروں، چلو لیٹ کر کلا بازیاں کھاتے ہوئے چلو، نکل گئے تو خیر ہے ورنہ مرنا تو ہے ہی۔ یہ سوچ کر اس نے لیٹ کر پلٹیاں کھانی شروع کی۔ 10-20 گز چل کر وہ اسی طرح لیٹ گیا اور پھر چلنے لگا۔ غرض دن بھر یوں ہی پلٹیاں کھاتا ہوا چلتا رہا، یہاں تک کہ وہ رات گئے ایک سرسبز اور شاداب باغ میں پہنچ گیا جس کی ہلکی ہلکی مہکتی ہوئی ٹھنڈی ہواؤں سے اسے نیند سی آئی اور یہ سو گیا۔ جب آنکھ کھلی تو دیکھا کہ دن کافی چڑھ گیا ہے۔ اب اسے بھوک اور پیاس کی شدت نے ستایا اور اٹھ کر لڑکھڑاتا ہوا چلا۔ گرتا پڑتا چلا جاتا تھا کہ اس نے دیکھا میووں سے لدے پھندے درخت کھڑے ہیں جن پر طرح طرح کی رنگ برنگی چڑیاں چہچہا رہی ہیں۔ یہ دیکھ کر اس نے ایک درخت پر چڑھنے کی کوشش کی تاکہ کچھ توڑ کر کھائے، مگر جب یہ ہاتھ بڑھاتا تو ڈالیاں اور اوپر ہو جاتی۔ مایوس ہو کر وہیں درخت کے نیچے لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر سانس لے کر یہ آگے بڑھا اور باغ سے نکل کر جنگل میں چلنے لگا۔ اب یہ اس فکر میں تھا کہ کہیں کوئی شکاری جانور مل جائے تو کچھ کھا پی کر آگے بڑھے کہ اتفاق سے ایک خرگوش دوڑتا ہوا نظر آیا۔ اس نے فوراً تیر کمان میں جوڑا اور ایسا تاک کر مارا کہ خرگوش وہیں ڈھیر ہو گیا۔ خرگوش کو اٹھا کر صاف کیا اور سوکھی لکڑیاں اکٹھی کر کے گوشت بھونا، تھوڑا سا کھایا اور باقی اٹھا کر رکھ لیا اور اب پانی کی تلاش میں چلا کہ سامنے ایک بہت بڑا دریا بہتا ہوا نظر آیا۔ یہ دوڑ کر کنارے پر پہنچا، منہ ہاتھ دھویا اور کچھ پانی پیا، ذرا آنکھیں کھلی اور یہ تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے بیٹھ گیا کہ اتنے میں کیا دیکھتا ہے کہ ایک لال بہتا ہوا چلا آ رہا ہے۔ اس نے ذرا آگے بڑھ کر اس کو اٹھا لیا۔ اب جو دیکھا تمہارے خوشی کے پھولا نہ سمایا، بالکل وہی اور اسی ہی جیسا لال تھا جیسا بادشاہ نے دربار میں پیش کیا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور، غرض اب تو لالوں کا ڈھیر لگ گیا۔ یہ بڑا حیران ہوا کہ آخر یہ اتنے قیمتی لال کہاں سے بہتے آ رہے ہیں، چلو ذرا چل کر یہ تماشا بھی دیکھ لوں۔ ان میں سے جو لال سب سے زیادہ اچھے معلوم ہوئے اس نے اٹھا کر جیب میں رکھے اور دریا کے کنارے کنارے چلنے لگا۔ اب چلتے چلتے اسے رات ہو گئی اور یہ وہیں دریا کے کنارے بیٹھ گیا اور گوشت نکال کر کھایا، پانی پیا اور 2 گھڑی لیٹ کر آرام کیا اور پھر چلنے لگا۔ صبح ہونے تک اسے ایک باغ نظر آیا جہاں یہ دریا ختم ہوتا تھا۔ اب باغ کے دروازے کی تلاش میں پھرتا پھراتا ناگہاں ایک جگہ دیوار میں سے کچھ اینٹ پتھر گرے ہوئے دکھائی دیے۔ اس نے وہیں بیٹھ کر اور اینٹ پتھر نکالنے شروع کیے۔ دوپہر تک اس نے دیوار میں اچھی خاصی آدمی کے آنے جانے کے قابل جگہ بنا لی۔ پہلے تو اندر داخل ہوتے ہوئے ڈرا، لیکن پھر یہ سوچ کر کہ چلو جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا، غرض کے وزیر زادہ اندر داخل ہوا اور ادھر ادھر گھومنے لگا۔ ابھی تھوڑی ہی دور چلا تھا کہ اسے ایک بارہ دری نظر آئی اور یہ اسی طرف چل پڑا۔ وہاں کیا دیکھتا ہے کہ ایک نہایت خوبصورت نوجوان حسین عورت مسہری پر لیٹی ہوئی ہے اور اس کا سر کٹا ہوا ہے۔
मसहरी के नीचे एक छोटा सा हौज है जिसमें उसके खून की बूंदें टपक रही हैं और हर बूंद का एक लाल बनता है और एक नाली के जरिए दरिया में बहता चला जाता है। ये देखकर वजीरजादा बहुत हैरान हुआ और सोचने लगा कि ना जाने किस जालिम ने इस औरत को कत्ल करके यहाँ डाल दिया है। अब इसका हाल मालूम हो तो कैसे हो। ये अभी उसके सरहाने खड़ा इसी उधेड़बुन में था कि उसे ऐसा मालूम हुआ जैसे भूचाल आ गया। हर तरफ शोरो गुल, चीखो पुकार की आवाजें आने लगी। ये डरकर वहीं बारहदरी की एक कोठरी में छुपकर खड़ा हो गया कि इतने में एक देव मांसकंद करता हुआ बारहदरी में दाखिल हुआ और मसहरी के सरहाने वाली लकड़ी को पायंती और पायंती वाली लकड़ी को सरहाने किया। और वही औरत उठकर बैठ गई और कहने लगी, लो मुझको ही खा लो, यहाँ आदमजात कहाँ से आया। देव ने कहा, खाक खाऊं धूल खाऊं, तुझको ही क्यों खाऊं। ये कहकर उसने 3 दफा ताली बजाई और फौरन चंद परियां खानों से भरे हुए ख्वान लेकर हाजिर हुई। दोनों ने मिलकर खाना खाया और बैठकर शतरंज खेलने लगे। जब शाम करीब आई तो देव ने कहा, अच्छा भाई अब मैं तो जाता हूँ। ये सुनकर वो हसीन औरत लेट गई और देव ने उसी तरह लकड़ियों को रख दिया। उसी वक्त उसका सर अलहदा हो गया और खून बहने लगा। वजीरजादा भी ये सब कुछ देख रहा था। देव के जाते ही वो फौरन कोठरी से निकला और जिस तरह देव ने उसे जिंदा किया था उसने भी उसी तरह लकड़ियों को इधर उधर किया और औरत उठकर बैठ गई। उसने जो उसको देखा तो घबराकर कहा, अरे बदनसीब, तू कौन है, यहाँ क्यों आया है, जल्दी से कह। वजीरजादे ने अपनी तमाम दास्तान सुनाई और कहा कि अब तो उस वक्त तक नहीं जाऊंगा जब तक तुम्हें इस देव की कैद से न छुड़ा लूं, और अब जब देव आए तो किसी तरह उससे ये पूछ लेना कि उसकी जान किस में है। ये कहकर वजीरजादे ने कुछ खाया पिया और कोठरी में जाकर आराम से लेट गया। दूसरे दिन उसी वक्त पर देव आया और उसने उस हसीन औरत को जिंदा किया और खाया पिया और शतरंज खेलने लगा। शतरंज खेलते खेलते उस हसीन औरत ने कहा, आज तुम एक बात तो बताओ। देव ने कहा, जरूर पूछो। हसीन औरत कहने लगी, यूं नहीं, पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम खाओ। देव ने कसम खाई। उसे क्या पता था कि ये क्या पूछेगी। वो कहने लगी, तुम्हारी जान काहे में है। देव ये सुनकर चौंक पड़ा और कहने लगा, तुमको ये मालूम करके क्या फायदा होगा। हसीन औरत कहने लगी, फायदा क्या, अच्छा बुरा हर शख्स के साथ लगा हुआ है। अगर मुझको ये मालूम हो जाएगा तो मुमकिन है कि मैं वक्त पर तुम्हारे काम आ सकूं। देव ने तो कसम खाई थी और फिर वो ये भी जानता था कि वहां तक कौन पहुंच सकता है, इसलिए उसने उस हसीना से कहा, मेरी जान एक तीतर में है जिसके गले में एक तावीज लटका हुआ है और उसके चारों तरफ और बहुत से तीतर हैं जो हर वक्त उसके साथ उसी पिंजरे में रहते हैं, और वो पिंजरा एक गुंबद की छत में लटका हुआ है जहाँ किसी का हाथ नहीं जा सकता, और गुंबद के बाहर 4 बब्बर शेर पहरा दे रहे हैं। जब कोई उन शेरों को मारे और पिंजरे को उतारकर तीतर को पकड़ने से पहले तावीज को तोड़कर तीतर की टांगे चीरेगा, जब मैं मर सकता हूँ। और वो जगह यहाँ से कितनी दूर और किस तरफ है। हसीन औरत ने पूछा, वो जगह इस दरिया के उस पार 3 मंजिल की मुसाफत पर मगरिब की तरफ है, और ये रुमाल जो तुम्हारे गले में बंधा हुआ है, जिसके पास ये होगा उसे शेर कुछ नहीं कहेंगे। देव ने बताया। उसके बाद उस हसीन औरत को उसी तरह लेटाकर लकड़ियों को पहले की तरह इधर उधर करके चल पड़ा। देव के जाने के बाद वजीरजादा कोठरी से निकला और हसीना के सरहाने और पायंतियों की लकड़ियों को इधर से उधर किया। वो उसी वक्त झट से उठ बैठी और उसको सारी बातें बता दी। वजीरजादे ने सब कुछ पूछ गुछ कर अब अपनी तीर कमान और तलवार संभाली और हसीना से रुमाल लेकर उसको तो उसी तरह लेटा दिया और खुद देव की जान लेने चल पड़ा। दरिया पर पहुंचकर पहले उसने कपड़े उतारे और उनकी एक गठरी सी बनाकर सर पर बांधी और खुदा का नाम लेकर दरिया में कूद पड़ा। थोड़ी देर में उसने दरिया पार कर लिया और किनारे पर पहुंचकर कपड़े पहने और मगरिब की तरफ चल पड़ा। 2 रात 2 दिन चलने के बाद उसे दूर ही से शेरों के दहाड़ने की आवाज आई। ये भी सीधा आवाज की तरफ चल दिया। चलते चलते अब उसे शेर और गुंबद दिखाई दिए। उसने फौरन जेब से रुमाल निकाला और हिलाता हुआ आगे बढ़ा चला गया। या तो शेर इस कदर दहाड़ रहे थे या उसको देखते ही उन्होंने गर्दनें नीची कर ली। ये भी बेधड़क गुंबद में घुस गया। जैसे ही ये गुंबद में घुसा वैसे ही एकदम आंधी तूफान और गुल की आवाजें आनी शुरू हो गईं और तीतरों ने चीखना शुरू कर दिया। उसने भी एक ऐसी छलांग लगाई कि पहली ही दफा पिंजरा कड़े से टूटकर नीचे गिरा।
जैसे ही पिंजरा गिरा उसने झट पिंजरा उठा लिया और जल्दी से बीच वाले तीतर के गले में पड़े हुए तावीज को तोड़ दिया। तावीज के तोड़ते ही आवाजें आनी शुरू हुई। लेना पकड़ना दौड़ना जाने ना पाए। उसने भी जल्दी से तीतर को पकड़ और उसका एक बाजू मरोड़ दिया कि इतने में पट्ट से एक हाथ गिरा। उसने फिर दूसरा बाजू तोड़ा तो दूसरा हाथ गिरा। फिर उसने तीतर की टांगें पकड़ी और चीर दी। टांगों का चीरना था कि देव का तड़पता हुआ जिस्म आकर गिरा। उसने फौरन उसके नाक कान काट लिए और रुमाल में बांध कर चलता हुआ न शेर रहे न गुंबद रहा। थोड़ी ही दूर चला था कि वही मसहरी पर वही शहजादी बैठी हुई नजर आई। ये बड़ा हैरान हुआ और शहजादी से कहने लगा, दरिया बाग ये सब कहाँ गए? शहजादी ने कहा, ये सब देव के जादू का असर था। गरज उन दोनों ने बैठकर बहुत देर तक बातें की। एक ने दूसरे को अपनी अपनी कहानी सुनाई। शहजादी ने बतलाया कि मैं एक परीजाद हूँ और मेरा नाम याकूत की मलका है। एक दिन मैं नहा धोकर अपने कोठे पर खड़ी बाल सुखा रही थी कि ये कमबख्त उधर से गुजरा और यूं ही उठाकर मुझे ले आया और इस बाग में लाकर कैद कर दिया। मुझे घर से आए हुए 2 साल का अरसा गुजर चुका है। अब मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ। वजीरजादा ये सुनकर दिल ही दिल में सोचने लगा कि एक तो वहाँ इंतजार कर रही है और एक ये गले पड़ गई। अब क्या करूँ? उधर शहजादा सोचता होगा कि पता नहीं वजीरजादे का क्या हाल हो। ये इसी फिक्र में था कि परी कहने लगी, वजीरजादे अब इस जंगल बियाबान में कब तक बैठे रहोगे? आखिर कहीं चलना है या नहीं? उसने कहा, चलना तो है, लेकिन ये सोच रहा हूँ कि इतना बड़ा सफर इस तरह पैदल तुम कैसे तय करोगी? यहाँ तो कोई सवारी भी नहीं है। परी बोली, बस इतनी सी बात, जो तुम कहो वही हाजिर कर दूंगी। तो फिर 2 घोड़े, एक अपने लिए और एक मेरे लिए मंगवाओ। देर क्या है? और हाँ, जिस लिए मैंने यहाँ तक आने की कोशिश की थी वो काम तो हुआ भी नहीं। वजीरजादे ने फिक्रमंद होते हुए कहा। परी कहने लगी, वो क्या काम है? वजीरजादा बोला, मैं लाल की तलाश में आया था और जो लाल मैंने इकट्ठे किए थे वो उस बाग की 12 दरी में रह गए और अब शहजादे को जाकर मैं क्या मुंह दिखाऊंगा? परी ने कहा, जब तक मैं हूँ तुम अगर चाहोगे तो ऐसे लाखों लाल दे दूंगी। अब तुम जल्दी से यहाँ से चल पड़ो, कहीं कोई और आफत ना आ जाए। ये कहकर परी ने अपने सर का बाल तोड़कर सूरज को दिखाया और थोड़ी ही देर में एक धुआं सा उठा और एक दूसरी परी नजर आई। लाल परी ने उसे देखते ही कहा, फौरन 2 घोड़े और पहनने के लिए कपड़े हाजिर करो। परी गायब हो गई और चंद मिनट के बाद सब कुछ लेकर आ गई। ये दोनों घोड़े पर बैठकर अपनी राह चलते हुए और परी गायब हो गई। कुछ रोज के बाद वजीरजादा उस लड़की के शहर में पहुंचा और वादे के मुताबिक उससे शादी की और फिर लाल परी और उसको लेकर अब ये शहजादे के पास आया। 6 महीने छोड़ उसे साल भर होने को आ गया था, लेकिन शहजादा दोस्त के कहे के मुताबिक अपनी जगह से हिला तक नहीं और वहीं सराय पर पड़े पड़े इतने दिन गुजार दिए कि एक दिन सुबह ही सुबह वजीरजादा सराय में पहुंचा और जाकर शहजादे को जगाया। शहजादे ने आंखें मलते हुए उठकर वजीरजादे को देखा और खुशी से उसके गले में बाहें डाल दी। गरज बड़ी देर तक दोनों दोस्त बहुत खुश थे। दूसरे दिन सुबह को वजीरजादे ने लाल परी से कहा कि लाओ, अब मुझको उन लालों की एक माला बनाकर दो। लाल परी ने कहा, अभी लो, पहले एक तश्त में साफ सा पानी और एक चाकू लेकर आओ। वजीरजादा जल्दी से तश्त में पानी लेकर आया और याकूत की मलका ने फौरन चाकू से अपनी उंगली काट ली। अब खून के कतरे गिरने शुरू हुए। थोड़ी ही देर में तश्त लालों से भर गया और लाल परी ने उसका हार बनाकर वजीरजादे को दे दिया और कहा, अब जाकर बादशाह को दे आओ। लालों की माला लेकर ये दोनों दोस्त दरबार में पहुंचे और बादशाह को सलाम किया। पहले तो बादशाह ने खैरियत पूछी और फिर दोनों को बैठने का इशारा किया। शहजादे ने लालों की माला पेश की और कहा, जहां पन्हा मैंने दोनों शर्तें पूरी कर दी हैं, अब आप भी अपना वादा पूरा करें। बादशाह ने लालों की माला को देखा और शाही जौहरी को बुलाकर दिखाया। उसने लालों को देखकर कहा, इस माला में हर लाल अपनी कीमत आप है। बादशाह बड़ा हैरान था कि आखिर ये इस कदर लाल कहाँ से ले आया, लेकिन कौल हार चुका था। फौरन शहजादे के साथ शहजादी की शादी का दिन तारीख मुकर्रर कर दी। इधर बादशाह के यहाँ तैयारियां शुरू हुई, उधर लाल परी ने भी शहजादे की तरफ से तैयारी की और 2-3 रोज बाद बड़ी धूमधाम से शहजादा शहजादी को ब्याह कर लाया और चंद दिन वहां रहा और फिर बादशाह से इजाजत लेकर अब ये दोनों दोस्त अपने घर की तरफ चले।
کچھ دن کے بعد دونوں دوست اپنے اپنے گھر پہنچے۔ بادشاہ اور وزیر نے بیٹوں کی خوشی میں خوب ہی رعایا میں انعام و اکرام تقسیم کیا۔ کئی روز تک جشن منایا۔ خدا نے جس طرح ان کا گھر آباد کیا، ہر انسان کا گھر آباد کرے، آمین۔ پیارے دوستو، کہانی کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ شکریہ۔